براہ راست آپ کو لیے چلیں گے جماعت اسلامی کے امیر سراج الحق مسلم ٹاؤن میں تقریب سے خطاب کر رہے ہیں ایک ایسے پاکستان کے خاطر لوگوں نے اپنا سب کچھ قربان کیا داؤ پر لگایا کہ جس پاکستان کے بارے میں قاضی اعظم محمد علی جناح کہا کرتے تھے کہ ایک ایسا پاکستان جو دنیا کے لیے ایک مینار نور ہو ایک ماڈل ہو لیکن 70 سال گزر گئے ہمیں افسوس ہے کہ ان 70 سالوں میں 35 سال فوجی حکمران رہے اور باقی عرصہ سیاسی حکمران نام نہاد جمہوری حکمران رہے لیکن ایک دن بھی وہ پاکستان لوگوں کو نہیں دیا گیا جس کے خاطر لوگوں نے جدوجہد کی اور 70 سال بعد بھی جب ہم جائزہ لیتے ہیں تو ہماری عدالتوں میں شریعت کا نظام نہیں ہے اور انصاف کا نظام نہیں ہے آج بھی ہمارے تعلیمی اداروں میں طبقاتی نظام تعلیم اور استحصالی نظام تعلیم ہے آج بھی ہمارے معیشت سود کی بنیاد پر ہے جھوٹ کی بنیاد پر ہے ظلم کی بنیاد پر ہے اور یہی وجہ ہے کہ اس معاشی نظام سے کچھ لوگوں نے تو بہت کچھ کمایا اور غریب اور 98% آبادی پر مشتمل پاکستان وہ غربت افلاس کے دلدل میں آپ کو پنسا ہوا نظر آتا ہے یہ پاکستان میرے پیارے بھائیو اور دوستو یہ جو 70 سال کا سفر ہے اس میں ہم نے یہی کمایا کہ پاکستان کا جغرافیہ بھی ہم ضائع کر گئے اور مشرق پاکستان وہ ہمارے ساتھ نہیں رہا اور جو بقیہ پاکستان ہے اس میں بھی آج بھی سیاست یرغمال ہے آج بھی جمہوریت یرغمال ہے آج بھی غریب کی محنت کا ثمر اس کو نہیں مل رہا ہے آج بھی ہزاروں اور لاکھوں لوگ فٹ پاتھوں پر زندگی گزارنا اس کے مجبوری ہے آج بھی پاکستان کے ہر بچے کے ہاتھ میں ورلڈ بینک اور آئی ایم ایف کے زنجیریں اور ہتھکڑیاں ہیں اور ہر پاکستانی مقروض ہے آج بھی تانہ اور تحصیل میں آپ جائیں پٹوار خانے میں جائیں تو اگر مؤثر اور بڑا اور وی آئی پی جائیں تو وہاں ان کو عزت اور سلام اور سب کچھ ملتا ہے لیکن غریب کے لیے تانے کا دروازہ بھی بنا ہے انصاف کے دروازے بھی بنا ہے اس لیے کہ انصاف صرف اور صرف اللہ کی دین میں ہے انصاف صرف لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے نظام میں ہے اس لیے میرے پیارے بھائی جماعت اسلامی الیکشن میں حصہ اس لیے لیتی ہے کہ لوگوں پر اتمام حجت ہو ہر در اور ہر دل پر دستک دے دے کہ اگر تم دنیا میں عزت چاہتے ہو تو وہ بھی اسلامی نظام میں ہے اور آخرت میں جہنم کا نجات بھی جہنم سے نجات بھی اسلامی نظام میں ہے ہمارے لیے اصل مسئلہ یہی ہے کہ ہم اعتراف کرتے ہیں کہ ہم یہ پیغام پاکستان کے ہر شہری تک پہنچانے میں کامیاب نہیں ہو سکے اس لیے کہ میڈیا نے ساری صورتحال کو قابو میں لیا ہے مسحور کیا ہے اور آج کا جو الیکشن ہے وہ ووٹوں سے زیادہ وہاں پیسہ چلتا ہے وہاں عملہ خریدا جاتا ہے وہاں الیکشن کمیشن دباؤ میں آ جاتا ہے اور وہاں الیکشن سے پہلے نتائج اعلان کیے جاتے ہیں اور الیکشن سے پہلے سیٹ اور سیٹوں کی تعداد الاٹ کیے جاتے ہیں میرے پیارے بھائیوں اور دوستو اس لیے ہر الیکشن کے بعد سیاسی جماعتوں کو یہی تحفظات ہوتی ہے کہ الیکشن کمیشن نے اپنی ذمہ داری پوری نہیں کی اور اس الیکشن کمیشن کا قانون یہی تھا کہ قومی اسمبلی کے لیے آپ 35-40 لاکھ سے زیادہ خرچ نہیں کر سکتے لیکن آپ کے اس شہر لاہور میں کروڑ ہا سے آگے لوگ گئے ہیں اور ارب ہا تک انہوں نے خرچ کیا ہے تو جہاں کروڑ ہا اور ارب ہا الیکشن پر خرچ ہوتا ہو کیا وہاں ووٹ کی کوئی قیمت ہے وہ تو خرید اور فروخت کا ایک ماحول ہوتا ہے اس لیے میرے دوستو ہر الیکشن کے بعد لوگ روتے ہیں ہر الیکشن کے بعد لوگ مایوس ہو جاتے ہیں اور جن کو انہوں نے ووٹ دیا ہوتا ہے سب سے زیادہ لعنت اس پر لوگ بھیجتے ہیں اس لیے کہ لوگ ایک بیرونی ماحول اور اس کے دباؤ میں آ کر اہلیت اور صلاحیت کی بنیاد کی بجائے لوگ اس مجبوری کی بنیاد پر ووٹ استعمال کرتے ہیں لیکن
इलेक्शन के बाद अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक खिताब कर रहे थे।